أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت المقدس تشریف فرما ہو چکے ہیں. گزشتہ نشست میں جو حدیث کے الفاظ میں نے آپ کی خدمت میں تلاوت کیے تھے اگر ذہن میں حاضر ہیں, اور اس سے گزشتہ نشست میں جو حدیث کے الفاظ میں نے تلاوت کیے تھے اگر وہ ذہن میں حاضر ہیں, تو یقیناً ہر صاحب علم کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہونا چاہیے. اگر ذہن مارچ نہیں کر سکا تو میں آپ کو خود کہہ دیتا ہوں, جو گزشتہ نشست سے پہلے جمعۃ المبارک میں حدیث کے الفاظ تھے وہ یہ تھے. رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام بیت المقدس میں داخل ہوئے تو انبیاء نے استقبال کیا, مرحبا مرحبا کہا. تو اس روایت کا معنی یہ ٹھہرا کہ انبیاء کرام حضور کے تشریف لانے سے پہلے پہنچ چکے تھے. گزشتہ نشست میں جو حدیث ہم نے دیکھی تھی اس کے الفاظ یہ تھے کہ رسول پاک علیہ السلام نے چٹان پر سواری باندھی اور پھر دو رکعت نماز ادا فرمائی, پھر آپ تشریف فرما ہو گئے تو دیکھا کہ لوگ ادھر ادھر دائیں بائیں سے آ رہے ہیں, تو پھر وہ جب سارے اکٹھے ہو گئے تو وہ انبیاء تھے اور پھر حضور نے امامت کروائی. تو اس حدیث کا معنی ہمارے سامنے یہ آیا کہ جب حضور بیت المقدس پہنچے تھے ابھی تک انبیاء پہنچے نہیں تھے, وہ تو رسول اللہ کے سامنے بیت المقدس میں داخل ہو رہے تھے. اگر میں یہ سوال نہ اٹھاتا, چپ کر کے آگے چلا جاتا تو ہوتا کچھ بھی نہ. کل کو آپ میں سے کوئی خود اگر یہ مطالعہ کرتا تو یقیناً ذہن میں اشکالات اور اعتراضات جنم لے لیتے. تو کیا ایسا ہوا تھا کہ حضور رحمت عالم کی تشریف آوری سے پہلے انبیاء آ چکے تھے, یا حضور کے سامنے سارے پہنچے, یعنی حضور پہلے پہنچ چکے تھے تو پھر انبیاء سارے کے سارے پہنچے؟ دونوں ہی باتیں ٹھیک ہیں. یہ جو ہوتا ہے دونوں ہی باتیں ٹھیک ہیں, یہ میں آپ لوگوں کے لیے کہتا ہوں, وغیرہ فن حدیث میں کہتی ہیں کہ ان میں تطبیق ہے, اس میں توفیق ہے, اور ان میں موافقت اور مطابقت ہے. فن حدیث میں یہ چار لفظ بولے جاتے ہیں. تو آپ کے لیے میں کہہ دیتا ہوں کہ یہ دونوں ہی باتیں ٹھیک ہیں. آئیے میں اس کو بتاؤں کہ کیسے یہ دونوں ٹھیک ہیں. دھیان سے, یہ مسجد ہمارے سامنے ہے تو اس کے ساتھ ہی ایک حجرہ ہے جہاں رحمت صاحب رہتے ہیں. تو میں آؤں مسجد میں اور بجائے اس حال میں پہنچنے کے میں پہلے ادھر جا پہنچوں, تو جب میں آؤں تو وہاں میرے سامنے اس حال میں تو کوئی بندہ نہیں تھا, پھر میں حجرے میں آ کر بیٹھ جاؤں اور دو رکعتیں پڑھوں تو پھر میں ادھر ہی بیٹھے بیٹھے دیکھوں کہ لوگ فٹافٹ مسجد میں آ رہے ہیں, اور پھر جب میں حجرہ چھوڑ کر مسجد میں پہنچوں, حجرے سے حال میں پہنچوں تو یہاں تو ہجوم لگ چکا ہو اور کھڑے ہو کر آپ لوگ آنے والے خطیب کا استقبال کریں. تو بھائی باتیں تو دونوں ہی ٹھیک ہیں, باتیں تو دونوں ہی ٹھیک ہیں. اصل کچھ ایسا ماجرا تھا کہ رسول پاک علیہ السلام تشریف لائے تو چٹان پر سواری باندھنے کی خاطر ادھر تشریف لے گئے, پھر آپ نے ادھر ہی تشریف فرما ہوئے دو رکعت نماز ادا فرمائی, ابھی تک انبیاء پہنچے نہیں تھے. تو پھر حدیث کے الفاظ, ادھر ہی رسول پاک علیہ السلام نے ٹیک فرمائی تو جبریل امین ساتھ بیٹھ گئے, پھر آپ نے دیکھا کہ جو مسجد کا حال تھا
اس میں انبیاء کی جماعتیں تشریف فرما ہو رہی ہیں, جب صفیں سج گئیں تو ایسے میں حضور رحمۃ اللہ علیہ اٹھے ہوں کہ اب مجمع بن گیا ہے, اب جانا چاہیے, تو رسول اللہ آئیں اور آ کر فرمائیں کہ میں جب وہاں پہنچا تو انبیاء نے مرحبا کہا. اب یہ بیان بھی ٹھیک ہے کہ میں جب وہاں پہنچا تو کوئی بھی نہیں تھا, اور یہ بھی تو ٹھیک ہے کہ جب میں وہاں پہنچا تو انبیاء مجھ سے پہلے پہنچ کر مرحبا مجھے کہہ رہے تھے. یہ گزشتہ سبق میں ان دونوں حدیثوں کو ملا کر تو یہ بیان میں آپ کی خدمت میں کہہ سکنے کے قابل ہوا. آج ہم سبق آگے بڑھانا چاہیں گے. نماز ادا ہو گئی, انبیاء کرام نے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت میں نماز ادا فرمائی, شاید اس سے عالی جماعت اس کائنات میں کبھی بھی قائم نہیں ہوئی ہوگی, جس میں امام دیکھیں تو وہ سید المرسلین ہیں اور مقتدی دیکھیں تو وہ سارے کے سارے اپنے زمانے کے عالی شان نبی اور رسول ہیں. میں ایک اشارہ کہہ دیتا ہوں, یہ دوسری محفل ہے, یہ دوسری بار ایسا ہوا کائنات میں, یہ دوسری بار ایسا ہوا کہ ایک محفل سجی ہے جس میں صرف انبیاء ہی ہیں, کوئی تیسرا ہے ہی نہیں ہے. یہ دوسری بار ایسا ہوا ہے. اگر پہلی بار پوچھو گے تو میں آپ کو لے جاؤں گا تیسرے سپارے میں, جب رب کائنات نے انہی انبیاء کو اکٹھا فرمایا تھا ارواح کی صورت میں اور ان سے ایک وعدہ لیا تھا کہ میرا محبوب رسول آئے گا تو ان پر ایمان بھی لانا اور ان کے سنگ چلنا بھی, ان کے معاملے دین میں مدد بھی کرنا. ایک یہ محفل وہاں سج چکی ہے, اور ایک بار عملی دنیا میں وہ آج بیت المقدس میں یہ محفل سج رہی ہے کہ انبیاء کرام ہیں اور صرف رسول اللہ ہیں اور تیسرا اس میں کوئی نہیں ہے. اگر آپ برا نہ مان جائیں تو ایک جملہ میں کہہ دوں تو ناراض نہ ہوئے گا. جو تاریخ میں نے آپ کو بتا دی ہے آپ نے بھی یہی پڑھی ہے, آپ کے علماء یہی آپ کو بتاتے ہیں, کوئی غلط تو نہیں ہے کہ رسول پاک علیہ السلام کی آمد پر اس محفل میں تشریف لانا میں نے دیکھا تاریخ میں, یہ تو انبیاء کا طریقہ تھا. اہل سنت تمہیں مبارک ہو جائے, حضور کی آمد پر جو بھاگے بھاگے پہنچتے ہو نا اپنے دلوں کو ایمان کی روشنی سے منور کرنے کے لیے, اپنی آنکھوں کو کچھ محبت کا نم دینے کے لیے, اپنے دلوں میں کچھ درد بھرنے کے لیے تو مبارک ہو جائے, جو کہ بری بات تو نہیں ہے. نبی کی آمد پر اجتماع بنا لینا یہ اصل میں انبیاء کرام کی وہ سنت ہے جو اللہ نے ہمیں ہمارے سامنے فرمائی ہوئی ہے. یہ مبارک بادی کے لائق اہل سنہ والجماعہ ہیں. باقی رہا بات انگلی اٹھانے کا اور کیڑے نکالنے کا, ہر سال صرف اسی عنوان پر اعتراض کرنے کا, پرانی باتیں, اب تو آپ لوگ انہیں توجہ ہی میں نہ لایا کریں. جی ادھر سے پمفلٹ چھپ گیا ہے, جی ادھر سے جی کوئی فتویٰ آ گیا ہے, جی بس دیکھا پڑھ کر ہنس کر چھوڑ دیا, کہ اتنے ہزاروں سال گزر گئے اور ابھی تک یہ عنوان دبایا نہ جا سکا. حالانکہ ہم سے بڑے بڑے اس دور کے بدماشوں سے بڑے بڑے بدماش تھے مذہب کے خلاف والے, وہ اس خوشبو کو دبا نہیں سکے ہیں. تو میں پھر کہہ دیتا ہوں نا وہ جملہ جو میں نے پڑھا اپنے استاد گرامی سے حضرت علامہ سید ریاض حسین شاہ صاحب دامت برکاتہم القدسیہ سے, فرمایا کرتے تھے کہ مصطفیٰ جان رحمت کے پیار کی خوشبو ایک ایسا عنوان ہے جسے رسیوں میں جکڑا ہی نہیں جا سکتا ہے اور جسے بوریوں میں بند نہیں کیا جا سکتا ہے, جسے زنجیروں میں جکڑ کر کے تو کسی بند کمرے میں ڈالا نہیں جا سکتا ہے. یہ وہ مہک ہے, اس کو جتنا ملا جاتا ہے اللہ اس کی خوشبو اور زیادہ فرما دیتا ہے. تو نماز ختم ہوئی اور اب یہاں سے آسمانوں کے سفر کا سلسلہ شروع ہونا چاہتا ہے, تو بڑی معلومات ہیں, بڑی اس میں تعلیمات بھی ہیں. اگر آپ کو پہلے لیکچرز یاد ہیں تو میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ جو مشاہدات رسول پاک علیہ السلام نے بیت الحرام سے بیت المقدس کے درمیان دیکھے تھے ان مشاہدات میں سے کچھ ایسے بھی تھے کہ جو دوبارہ آپ کو آسمانوں پر بھی دکھائے گئے تھے, آج ہم اس کی کچھ تصویر بھی دیکھنا چاہیں گے. الفاظ بدلے ہوئے ہیں, تصویر بدلی ہوئی ہے, عنوان وہی ہے لیکن تصویر تھوڑی سی ذرا بدلی ہوئی ہے. تو آئیے, ثم اتی بالمعراج الذی تعرج علیہ ارواح بنی آدم. پہلا سبق میں نے آپ کو بیان کیا تھا معراج کا معنی کیا ہوتا ہے. معراج اصل میں لغت کے اعتبار سے اس سیڑھی کو کہتے ہیں جس سیڑھی سے انسانوں کی روحیں آسمانوں پر چڑھتی ہیں, اس سیڑھی کو عربی زبان میں معراج کے ساتھ تعبیر کر دیا جاتا ہے. حضور فرماتے ہیں کہ پھر وہ سیڑھی لائی گئی جس سے بنی آدم کی روحیں اوپر چڑھتی ہیں. مخفی نظام ہے, نہ میں نے دیکھا اور نہ جب حضور نے فرمایا تو مجھے معلوم ہو گیا,
آپ نے سنا تو آپ کے علم میں یہ بات آ گئی، یہ تو بھائی دیکھنے والی نظر ہی دیکھ سکتی ہے اور مشاہدہ کرنے والی آنکھ ہی کا کمال ہے کہ ہمیں کچھ بھی نظر نہ آئے لیکن وہ آسمان تک جاتی ہوئی سیڑھی کو بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ تو حضور فرماتے ہیں کہ اتنی خوبصورت سیڑھی تھی جو نقشہ میرے حضور نے کھینچا، میں وہ سیڑھی کے اب میں انہیں ذرا کہوں گا ڈنڈے، ہماری پنجابی میں چلے جاؤ تو پوڑے، یا آپ پتہ نہیں کیا کہتے، وہ جو اوپر پڑھنے کے لیے سٹیپس ہوتے ہیں۔ فرمایا کہ وہ سٹیپ ایسے تھے کہ ایک سٹیپ چاندی کا، ایک سٹیپ سونے کا، ایک سٹیپ چاندی کا، ایک سٹیپ سونے کا، ایک سٹیپ چاندی کا اور ایک سٹیپ سونے کا۔ اور اتنا ہی نہیں، حدیث کے الفاظ سن لیجئے، منددن باللؤلؤی، وہ جو سی ڈی کے سٹیپس تھے وہ چاروں طرف سے ان میں، اب یہ نہ سوچنا کوئی اتنی کوسی ہوگی جیسے ہماری ہوتی ہے، بھائی بتائیں کتنی تھی، میں آپ کو بتاتا ہوں اب کتنی تھی، یہ سی ڈی کتنی بڑی تھی، یہ سارے یہ واقعہ ہے ہی ہے ناک واقعہ۔ میں ذرا ایک اگلے لیکچر کا جملہ آپ کے سامنے لے آؤں، جب یہ قافلہ آسمانوں کی طرف بڑھنے لگا تھا تو کنڈیشن کیا تھی، بین یدیہ سبعون الف ملک مع کل ملک جندہ مئت الف۔ میں حساب کرنے لگا تو میرا کیلکولیٹر کہہ رہا تھا کہ نو آنسر، اس کا جواب آپ کو نہیں مل سکتا ہے۔ تو کیا فرمایا کہ حضور کے ساتھ جو فرشتے چل رہے تھے وہ 70,000 وہ فرشتے تھے جو بطور سالار تھے، سالار یعنی جن کے ماتحت پھر ایک لشکر تھا، 70,000 سالار فرشتے تھے اور ہر فرشتے کی سپاہ سالاری میں ایک ایک لاکھ فرشتوں کا ہجوم تھا۔ اب ایک لاکھ ذرا 70,000، یہ اربوں تک بات جا پہنچتی ہے، تو اب ذرا سننا نا کہ یہ اربوں کی جماعت نے آج پہلے آسمان پر پہنچنا ہے۔ یہ میں نے آپ کے ذہن کو واش کرنا چاہا، وہ کوئی چھوٹی سی سیڑھی نہیں تھی کہ ہم سمجھیں کہ ایک بندہ بڑی مشکل سے اوپر چڑھ رہا ہوگا، بھائی یہاں تو اربوں کے حساب سے جماعت ملائکہ کی جس نے آج عروج کرنا ہے۔ تو فرمایا کہ ایک سٹیپ سونا ایک چاندی، ایک سونا ایک چاندی، اور پھر ہر سٹیپ پر، اب یہ ڈنڈا بھی میں نے سمجھانے کے لیے کہا ہے، ورنہ وہاں تصویر ڈنڈے کی یوں نہیں ہے کہ وہ بڑی مشکل سے وہ جھول رہا ہے تو ہل رہا ہے، یہ صرف سمجھانے کے لیے میں نے ڈنڈا کہا، اصل کیفیت تو میرے آقا حضور ہی جان سکتے ہیں جنہوں نے وہ دیکھی کہ وہ سیڑھی کیسی تھی۔ تو اس میں لولو مرجان وہ جڑے ہوئے ہیں، وہ حضور خود فرماتے ہیں کہ اس جیسی سونی سیڑھی میں نے کبھی نہیں دیکھی تھی، اتنی خوبصورت سیڑھی تھی جو آسمان تک جا رہی تھی۔ فرماتے ہیں کہ یہ قافلہ بڑھ گیا آسمان کی طرف، اب اس ایک لحظے میں زمین کو الوداع کہہ دیا گیا۔ تو جب پہلے آسمان پر یہ قافلہ پہنچا، اب میں 70,000 نہیں کہوں گا، اب اربوں کے حساب سے فرشتوں کا یہ قافلہ جب پہلے آسمان پر پہنچا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دروازہ تھا اور وہ بند تھا، اور کمال علم ہے رسول اللہ کا، کمال علم ہے رسول پاک علیہ السلام کا۔ فرمایا کہ وہاں ایک فرشتہ تھا جو دروازے کی نگاہ بانی پر تھا، اور فرمایا کہ اس فرشتے کا نام اسماعیل تھا۔ یہ بھی رسول پاک علیہ السلام نے فرما دیا، بس پہلے آسمان کا حضور نے فرمایا تو ہمیں پتہ چل گیا۔ میں تلاش کرتا رہا کیا دوسرے آسمان کے فرشتے کا نام کیا تھا جو دروازے پر کھڑا تھا گارڈ بن کر، تو دوسرے کا، تیسرے کا، چوتھے کا مجھے معلوم نہ ہو سکا، یعنی آج کی اس نشست تک میرے علم میں نہ آ سکا۔ پہلے آسمان کے دروازے پر جو فرشتہ کھڑا تھا اس کا نام حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ ملک یقال لہ اسماعیل، وہ اسماعیل نام کا فرشتہ تھا۔ اب کیا ہوا، حضرت جبریل امین ذرا وہ جو آج حکم یہ تھا کہ حضور کی نوکری کرنی ہے، خدمت کرنی ہے، آگے بڑھے، قافلہ رکا، آگے بڑھے، اور آگے بڑھ کر کے تو دروازہ کھٹکھٹا دیا۔ اس پر میں آپ کو لے جانا چاہوں گا، میرے سامنے تو اس وقت سبل الہدا ہے، میں آپ کو زرقانی کی طرف لے جانا چاہوں گا۔ یہ حوالہ جات بعض اوقات اس صاحب علم کے لیے ہوتے ہیں جو ٹو لگاتا رہتا ہے کہ یہ بات مجھے کہاں ملے گی، یہ بات مجھے کہاں ملے گی، حوالہ ذرا اس کے لیے کہہ دیا جاتا ہے۔ تو زرقانی شریف نے لکھا کہ، اور اس پر میرے استاد محترم بھی کلام فرمایا کرتے تھے، کہ ابھی ابھی تو جبریل امین آئے ہیں حضور رحمت عالم کو لینے کے لیے، تو پھر ابھی واپس جب جا رہے ہیں، کوئی زیادہ پل تو نہیں تھے، یہ چند پلوں میں ہی تو اتنا تیز رفتاری سے کام ہو رہا تھا، تو دروازہ بند ہو گیا، دروازہ کھڑکایا تو اندر سے آواز آئی، کون ہے؟ اندر سے آواز آئی، اسماعیل کہتے ہیں کہ کون ہے، فرشتہ اسماعیل نے کہا کون ہے، تو جبریل امین نے کہا کہ میں جبریل ہوں، تو دروازہ ہی نہ کھلا۔ جو پتے والی بات ہے، علامہ زرقانی نے نقل فرمائی، دروازہ ہی نہ کھلا، حالانکہ فرشتوں کا سردار جائے اور پوچھا جائے کہ کون، بتایا جائے کہ میں سردار ہوں، تو دروازہ نہ کھلے، یا کوئی بات سمجھ آنے والی نہیں ہے، دروازہ نہ کھلا۔ فرشتے کے الفاظ سننا، اسماعیل فرشتے کیا کہتے ہیں، مما کا، آپ کے ساتھ کون ہے،
آپ کے ساتھ کون ہے؟ حدیث کے الفاظ میں نے آپ کے لیے پڑھ دیے. اس پر حضور خامنئی نے لکھا کہ لگتا ایسے ہے کہ یہ دروازہ اور یہ راستہ وہ تھا جو اللہ نے بنایا ہی رسول اللہ کے آنے کے لیے تھا, اس لیے تو جبریل کے لیے کھل نہیں رہا ہے, وگرنہ کھل جانا چاہیے. بھائی آپ کو میں نہیں سمجھے تو آپ کے والد صاحب گھر میں آئیں اور باہر کھڑے ہو کر کھڑکائیں دروازہ, اور آپ اندر کھڑے ہو کر پوچھیں کون, وہ کہے میں آپ کا والد ہوں, تو کیا آپ مزید پوچھو گے کہ آپ کے ساتھ کون ہے؟ آپ تو فوراً دروازہ کھولنے کا کرو گے. آپ کے استاد آئے ہیں, آپ کے والد آئے ہیں, لیکن یہ جو سوال ہے نا, اللہ نے اسماعیل کو بتایا ہی یہ تھا کہ یہ جبریل کے لیے نہیں, جبریل کبھی آ بھی جائیں تو پوچھنا ساتھ کوئی اور ہے کہ نہیں ہے. جن کے لیے یہ دروازہ اللہ نے بنایا ہے اور جن کے لیے یہ راستہ اللہ نے بنایا ہے. باقی رہی یہ بات کہ کیا اس میں بھی کوئی عزت ہوتی ہے, بس آپ فوراً سمجھ جائیے, یہ شادیاں بیاہ جب ہوتے ہیں میرے بھائی وہی گلیاں ہوتے ہیں, وہی محلے ہوتے ہیں, وہی سارا کچھ ہوتا ہے, لیکن جو آپ کی بسات میں ہے کیا آپ ایک نیا محلہ سا نہیں بنا دیتے ہو؟ وہ کیلے لے کر اسے کھڑا کر دینا, پھر اس پر جھنڈیاں سجا دینا, پھر اس پر کچھ اور بھی بہت سارے لائٹنگ کر دینا, تو آپ کا پتہ ہوتا ہے کہ گلی وہی رہے گی, لیکن یہ جو اہتمام ہے ایسا کرنے سے آنے والے کی عزت افزائی ہو رہی ہے. تو مصطفیٰ جان رحمت کے لیے رب کائنات نے وہ اسپیشل جو اہتمام تھا, وہ صدیوں سے اسماعیل انتظار کر رہے ہوں گے کہ وہ آنے والے کب آئیں گے, صدیوں سے انتظار کہ وہ آنے والے کب آئیں گے. آج رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو وہاں پہنچے تو پوچھا ساتھ کون ہے, یہ ساتھ کون ہے پر مجھے زرقانی کا دوسرا جملہ یاد پڑ گیا, زرقانی کا دوسرا جملہ یاد پڑ گیا. میں یہاں ذرا آہستہ ہونا چاہوں گا, میں ذرا یہاں آہستہ ہونا چاہوں گا, اللہ کرے آپ کو بات سمجھ آ جائے. بھائی سوال یہ بنتا ہے, جب اسماعیل فرشتے کو کہا یہ گیا کہ یہاں رسول اللہ تشریف لائیں گے اس دروازے سے تو ان کے لیے کھولنا ہے, تو پھر سوال یوں ہونا چاہیے تھا کہ ساتھ کوئی اور بھی ہے؟ سوال پھر یوں بنتا ہے, جبریل آپ ہیں تو ساتھ کوئی اور بھی ہے جن کی خاطر میں کھڑا ہوں؟ سوال یوں بنتا ہے, لیکن یہاں سوال یوں ہے ساتھ کون ہے؟ یہ ان دونوں باتوں میں فرق ہے. میں آپ کو عرض کرتا ہوں, زرقانی کے الفاظ میرے پاس ہیں, میں فرق عرض کرتا ہوں. اگر پتہ نہ ہو کہ ساتھ کوئی اور ہے یا کہ نہیں ہے, پھر یوں پوچھا جاتا ہے کہ ساتھ کوئی اور ہے, میرے علم میں تو نہیں ہے لیکن تو بتا ساتھ کوئی اور آیا ہے. اور اگر یہ کہا جائے نا کہ مما آ کا یہ ساتھ کون ہے, مانا یہ کہ پتہ تو لگ رہا ہے لیکن تو بتا نا یہ ہے کون ہے. یہ مما آ کا اما آ کا احد, یہ ان دونوں جملے میں فرق ہے. امم آ کا احد کوئی اور ساتھ ہے, اس کا معنی کہ مجھے معلوم نہیں ہے لیکن آپ بتائیے. اور جب یہ کہا کہ مما آ کا وہ کون ہے جو آپ کے ساتھ ہے, وہ کون ہے, مانا کہ میرے علم میں تو ہے کوئی ہے صحیح ساتھ. اس پر زرقانی نے کہا, اس پر زرقانی نے کہا کہ بات یہ ہے کہ دروازے کے اس پار جبریل امین ہے اور دروازے کے اس پار اسماعیل فرشتہ ہے, تو جب انہوں نے کہا میں جبریل تو انہوں نے یہ کیوں پوچھا کہ ساتھ کون ہے, انہیں کیسے معلوم ہوا کہ ساتھ کوئی ہے, انہیں کیسے معلوم ہوا کہ ساتھ کوئی ہے. میں کہوں گا کہ میں کون سی مثال آپ کے سامنے کہوں تاکہ سمجھنا جلدی آپ کے لیے آسان ہو جائے. میں یہ مثال کہہ دیتا ہوں, میں صبح دورہ حدیث کا سبق پڑھانے کے لیے جب بیٹھتا ہوں, ایک اسٹوڈنٹ میرا وہ بجلی والا ہیٹر لے آیا کہیں, وہ جو ہوا پھینکتا ہے تو لائٹ چلی جاتی ہے تو وہ بند ہو جاتا ہے. تو میں اپنے دھیان سے سبق پڑھا رہا ہوتا ہوں, جب لائٹ آئے نا تو وہ جو موسم کی کیفیت ٹھنڈ والی پاؤں کو چھو رہی ہوتی ہے, وہ ایک دم سے وہ گرم ہوا کا جھونکا لگتا ہے نا, تو پہلے دن تو میں ڈر گیا, میں کہ ہیں یہ کیا. تو جس ماحول میں بندہ ہو اس سے ذرا زیادہ گرم ماحول محسوس ہوا نا, ٹھنڈا تھا تو کم ٹھنڈک والا ماحول محسوس ہوا نا, تو فوراً توجہ جاتی ہے کہ کچھ ہو گیا. میں نے اس لڑکے کی طرف دیکھا, یار تیرے ہیٹر نے مجھے ڈرا ہی دیا ہے. اب آپ کو لگتا ہے کہ تھوڑی سی بات سمجھ آئے گی, فرشتے نور سے بنے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے, اسماعیل فرشتہ کھڑا ہے, نور اس کا جو اپنا ہے وہ تو ہے ہی ہے. اب جب آج دروازہ کھٹکا تو دروازے کے اس پار سے کچھ نور کی تیز روشنی محسوس ہو, یہ زرقانی کے الفاظ ہیں, یہ زرقانی کے الفاظ ہیں, من انوار النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ادھر سے جب روشنی کا تیز دھارا محسوس ہوا نا تو اسماعیل نے کہا سردار ہمارے دیکھا تو میں نے آپ کو پہلے بھی ہے لیکن یہ روشنیوں کا ہجوم آج کوئی نیا لگ رہا ہے, ساتھ کون آیا ہوا ہے, یہ ساتھ کون ہے. اس موقع پر حضرت جبریل امین نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آئے ساتھ محمد ہیں. تو مارے حیرت کی خوشی کے, مارے حیرت کی خوشی کے, جیسے آپ بھی تو کہتے نہیں ہو
آپ کا مہمان آ جائے تو آپ پوچھتے ہو ہاں جی آ گئے ہو، تو بھی آئے ہیں تو یہاں نظر آ رہے ہیں نا، آئے ہیں تو نظر آتے ہیں نا، لیکن ایک فطرت ہے، طبیعت ہے، بندہ مارے خوشی کے ماشاءاللہ آ گئے ہو جی، خیر سے آ گئے ہو، تو یہ سوال بھی بے فائدہ ہے، خیر ہی سے تو آئے ہیں تو پہنچے ہیں نا، کیوں راستے میں تکلیف نہیں ہوئی، یہ سوالات ہوتے ہیں، یہ اصل میں اظہار محبت کا ایک انداز ہوتا ہے۔ تو جب کہا نا محمد تمہارے خوشی کی حیرت کے، اسماعیل نے کہا اب قد ارسل الیہ، آج وہ دن کیا آ گیا ہے، آج کیا وہ گھڑی آ گئی ہے کہ جس گھڑی میں میرا مقدر چمکنا تھا اور مصطفیٰ کا دیدار ہونا تھا، کیا وہ لحظہ آ گیا ہے؟ قال نعم، فرمایا ہاں وہ لحظہ آ گیا ہے، یار دروازہ تو کھل لینے دو، دروازہ تو کھل لینے دو، یہ کیا میں پڑھ رہا ہوں، دروازہ تو کھل لینے دو۔ ایک یہ ہے، وہ بندہ اپنے گلی محلے میں ہو نا بات جلدی سمجھ آ جاتی ہے، وہ ایک بھائی یہ ہے کہ دروازہ کھولو تو پھر آپ کو آپ باہر سے آؤ تو آپ کی ماں کھڑی ہو، تو دروازہ کھول کر کہتی ہے نا صدقے جاؤں، آ میرے پتر صدقے جاؤں، سینے لگ، وہ دروازہ تو کھولے، کوئی چہرے پر نظر تو پڑے، اور اگر ایسا ہو جائے تو کیسا لگے گا، ابھی دروازہ ہی نہ کھلے اور آپ کی ماں پہلے ہی بولنے لگ جائے اور میرا پتر آ گیا صدقے جاواں، میرا پتر آ گیا صدقے جاواں، اور پھر دروازہ بات نہ کھلے، تو پھر یہ پہلے ہی سے بول دیا جانا، دروازہ بھی کھلا ہی نہیں ہے، تو وہ فرشتہ اسماعیل مسلسل مرحبا به واهلا حیاه الله، مرحبا به واهلا حیاه الله، من اخ ومن خلیفہ، فنعم الاخ ونعم الخلیفہ، یہ الفاظ مسلسل مانا جاتا کہ مرحبا مرحبا اہلن و سہلا، مرحبا مرحبا اہلن و سہلا، اللہ آپ کی حیاتی لمبی فرمائے، حیاہ اللہ۔ مجھے حلیمہ سعدیہ کی بیٹی کے الفاظ یاد پڑ گئے، جب رسول اللہ پنگوڑے میں تھے تو حسن ایسا موج مارتا، اور وہ منظر بھی اسی پنگوڑے میں ہوا تھا نا، پنگوڑا ہلارے کھاتا، انگلی مبارک ہلتی اور چاند بھی ہلتا، اور یہ اسی پنگوڑے میں ہوا تھا نا، تو حلیمہ سعدیہ کی بیٹی جب حضور کو اس حالت میں دیکھتی نا تو کہا کرتی تھی اے اللہ میرے بھائی کو گبرو جوان فرما دے، اسے اتنی زندگی دے کہ میں اسے گبرو جوان دیکھوں، تو کسی کی زندگی کی دعا کرنا، فرشتہ اسماعیل نے کہا حیاہ اللہ حیاہ اللہ حیاہ اللہ، اللہ ان کی حیاتی لمبی فرمائے، اللہ ان کی زندگی لمبی فرمائے، بڑے اچھے بھائی ہیں، بڑے اچھے خلیفہ ہیں، بڑے اچھے بھائی ہیں، بڑے اچھے خلیفہ ہیں، جا ففتح لہما، اتنی نعت پڑھ کر پھر وہ دروازہ کھول رہے ہیں، اتنی نعت پڑھ کر پھر دروازہ کھولا جا رہا ہے، فلما خلص الى السماء، دروازہ کھلا، حضور پہلے آسمان میں داخل ہوئے، فاذا فيها آدم، آدم علیہ السلام تشریف فرما ہے بیٹھے ہوئے۔ آپ کو پتا ہے کہ میں پچھلے ہفتے میں ایک صاحب کو ملنے گیا، میں بتاتا ہوں، میاں شکیل صاحب، کہنے لگے جی آج ہم آپ کا کوئی 6 سال پرانا درس نکال کر بیٹھے ہوئے تھے، تو وہاں تو آپ ہو ہی کچھ اور، یہاں آپ ہو ہی کچھ اور، یہ شکلیں کچھ نہ کچھ خد و خال میں کمی زیادتی ہوتی رہتی ہے، ہر بندے کے ساتھ یہی ہے، اپنے بچپن کے چہرے دیکھو نا تو اب آپ لگتا ہی نہیں کہ یہ وہ ہیں، وہ آپ سے 2 سال پیچھے چلے جاؤ تو آپ لگتا ہی نہیں کہ یہ وہ ہیں، یہ میں نے کیوں ایسا کہا؟ آج آدم علیہ السلام دنیا میں آ چکے ہیں، زندگی گزار کر جا چکے ہیں، تو کتنے 100 سال دنیا میں رہے، پھر وہ حیات کا تبدیل ہونا، شکلوں میں خد و خال کا اپ ڈاؤن ہونا، یہ سارا کچھ ہو چکا ہے، لیکن حضور کا جملہ دیکھیے، رسول پاک علیہ السلام کا جملہ دیکھیے، اور انشاءاللہ پھر میں اہل سنت والجماعت میں کہوں گا کہ مسلک تمہارا ہی سچا ہے، یہ جملہ دیکھنا ذرا، حضور فرماتے ہیں کہ یوم خلقہ اللہ علی صورتہ، میں نے آدم کو دیکھا تو پتہ کس صورت میں، جس دن اللہ نے انہیں بنایا تھا نا تو جو ایک دم سے وہ صورت تھی، یہ وہ صورت تھی، وہ زمانے گزرے وہ نہیں، یہ وہ صورت تھی، تو اہل سنت یہی تو کہتے ہیں، اہل سنت کیا کہتے ہیں، ہٹاؤ اہل سنت کو، خود رسول اللہ فرماتے ہیں، میں تو تب بھی نبی تھا جب آدم ابھی بنائے جا رہے تھے، کنت نبیا و آدم بین الماء والتین، حدیث کے الفاظ، میں تو تب بھی نبی تھا، بشریت میرے سامنے شروع ہوئی ہے، جب بشریت تھی نہیں میں تو تب بھی تھا، تو نور ہی تھا نا، یہ اہل سنت کا مسلک ہے، بشریت میرے سامنے شروع ہوئی ہے، تو وہ جو تصویر حضور نے وہ دیکھی تھی کہ آدم میرے سامنے بن رہے ہیں، آج جب پہلے آسمان پر پہنچے تو ایک دم سے دیکھا تو کہا ہاں یہ وہی تصویر ہے جو میرے سامنے بنی تھی، حالانکہ بعد میں خد و خال، اب عنوان آپ سمجھ گئے،
تو فرمایا کہ ہیئتہ یوم خلقہ اللہ علی صورتہ، میں نے اس شکل میں آدم پیغمبر کو دیکھا کہ جس شکل میں اللہ نے اس دن انہیں پیدا فرمایا تھا. تو میں کہ پھر مسلسل لشکر کے لشکر ہیں جو آدم علیہ السلام کے سامنے ہیں، کچھ دائیں طرف ہیں اور کچھ بائیں طرف ہیں. آدم علیہ السلام دائیں طرف والے لشکروں کو دیکھتے ہیں تو چہرہ خوش ہو جاتا ہے، اور بائیں طرف والے وہ لشکروں کے ایک حدیث کے الفاظ میں نے پڑھے ہیں، وہ روحیں تھیں، ہماری روحیں تھیں، اور بالکل جیسے ذرہ یہ چونٹیاں، وہ سفید چونٹی ایک ہوتی ہے عام جو گھروں میں چلتی ہے، ایک اس سے بھی پتلی چونٹی ہوتی ہے سفید پیلی، وہ اس تصویر میں ہم سب آدم علیہ السلام کے سامنے تھے، کچھ دائیں طرف تھے اور کچھ بائیں طرف تھے، اور ساتھ یہ بھی دیکھا جو دائیں طرف ہیں وہ روشن روشن ہیں اور جو بائیں طرف ہیں یہ کالے کالے ہیں. اور یہ بھی دیکھا کہ آدم علیہ السلام کے دائیں طرف ایک دروازہ اور ایک کھڑکی کھلی ہوئی ہے جس میں سے خوشبویں آ رہی ہیں، اور بائیں طرف ایک اور دروازہ اور ایک اور کھڑکی ہے جس میں سے تپش محسوس ہو رہی ہے. یہ سارا منظر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا، اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ آدم جب ادھر دیکھتے ہیں تو ہنس پڑتے ہیں، دہی کا وسطب شرا، چہرہ کھل اٹھتا ہے، اور جب ادھر دیکھتے ہیں عن شمال ہی حزینہ و بکا، اور جب انہیں دیکھتے ہیں تو غمگین بھی ہو جاتے ہیں اور نظروں میں آنسو بھی بھر آتے ہیں. جبریل امین کہتے ہیں کہ حضور آگے بڑھے، فسلم علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نظارہ دیکھ کر کے تو حضور پاک علیہ السلام، السلام علیکم والد محترم، السلام علیکم فرد علیہ السلام. آدم علیہ السلام اپنی شان کے مطابق بیٹھے ہوئے تھے تو سلام کا جواب دے کر ذرا سیدھے سے ہوئے تو کہا مرحبا بابن الصالح، میرا بیٹا آ گیا ہے، میرے بیٹے خوش آمدید، مرحبا ہو جائے، وہ نبی صالح، نبی صالح، بیٹے صالح، مرحبا، خوش آمدید. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا جبریل من ھذا، مشکل بات آ گئی. آدم کہنے لگا کہ جبریل یہ کون ہے، مشکل بات آ گئی. آدم علیہ السلام پوچھنے لگے جبریل یہ کون ہے ساتھ، حالانکہ ابھی ابھی نماز پڑھ کر تو دیکھ کر آئے ہیں، مشکل ہو گئی، یہ کون ہے ساتھ. میں ایک حدیث کا سہارا لوں گا، انشاءاللہ اللہ ذہن میں بات اتارے گا، سمجھ تو اللہ نے دینی ہے نا. غزوہ احد کے موقع پر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دانت مبارک پر دشمن کی طرف سے ضرب لگی نا، تو مبارک دانت کچھ جھڑ گیا، منافقین کو پتہ چل گیا تو انہوں نے تالی بجائی کہ اب چلے گا نا پتہ، کہتے تھے سب سے سونے ہیں. آپ کو پتہ دانت ٹوٹ جائے تو حسن تو پھر نہیں رہتا نا، پریشان ہو جاتا حسن. تو تالی بجائی اور کہا کہ اب چلے گا نا پتہ، کہتے تھے سب اجمل الناس ہیں، سب سے سونے ہیں. یہ حدیث میں نے اپنے استاد گرامی شیخ محترم سے پڑھی. شاہ صاحب فرمانے لگے کہ جب انہوں نے تاڑی بجائی نا تو اللہ پاک نے ایسا اہتمام کیا جو حضور کے سنایا اولیا تھے، یعنی سنایا اولیا سامنے والے بالکل فرنٹ والے دو بڑے دانت سنایا اولیا تھے، اللہ پاک نے وہاں روشنی کا اور نور کا ایک ایسا تیز دھارا پیدا فرما دیا جب کہ حضور کے چہرے کو دیکھتا تو وہ دانت نظر ہی نہ آتا، وہ دانت نظر ہی نہ آتا، اور نظر آئے گا تو پھر کوئی انگلی اٹھائے گا، اللہ نے اہتمام ہی ایسا کر دیا. وہ اتنی روشنی نکلتی، خاص کر کے جب بیگانے آتے تو حضور کو دیکھنا چاہتے تو اتنی روشنی کا دھارا پھوٹ جاتا کہ پتہ ہی نہ چلتا کہ حضور کا دانت ہے کس طرف. میں کہوں گا بس سمجھ جائیے، آگے سے تیز روشنی پڑے نا تو پتہ نہیں چلتا کہ اس روشنی کے اس در ادھر کون ہے. رات کے ٹائم گاڑی کی ہیڈ لائٹ کے سامنے کھڑے ہو جاؤ نا تو اس پار آپ کو نظر نہیں آئے گا. مانا کہ آدم پیغمبر ابھی دیکھ کر آئے ہیں، لیکن تھوڑی دیر پہلے سنا نہیں ہے، اسماعیل بھی حیران تھے یہ روشنی کا دھارا، سبحان اللہ، یہ اتنی زیادہ روشنی. تو رسول پاک علیہ السلام آج روشنیوں کے ہجوم میں کچھ ایسا آگے بڑھے کہ دیکھا تو تھا آدم علیہ السلام نے، لیکن وہ روشنیاں نظروں کو جیسے چندھیا رہی تھی. کہو جبریل یہ کون ہے جن کے چہرے پر نظر ہی نہیں ٹک رہی ہے، یہ کون ہے؟ کہا یہی ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور کہا کہ یا رسول اللہ جہاد ابو کا آدم، یہ آپ کے والد محترم ہیں حضرت آدم علیہ السلام. پھر روحوں کے بارے میں بتایا، یہ جو دائیں طرف ہیں یہ مومنوں کی روحیں ہیں، جو بائیں طرف ہیں یہ کافروں کی روحیں ہیں، اور یہ دروازہ جنت کا دروازہ ہے اور یہ دروازہ دوزخ کا دروازہ ہے. جب آپ ادھر دیکھتے ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں
اور جب آپ دوزخ کے دروازے کی طرف دیکھتے ہیں تو آپ ذرا غمگین ہو جاتے ہیں. میرا سبق اس وقت یہاں پہنچ گیا ہے کہ اب آدھا منٹ میرے پاس ہے, مزید کوئی عنوان میں شروع کر نہیں سکتا. انشاءاللہ العزیز اگلی نشست سے بات آگے بڑھے گی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.